ناظرین ملک بھر میں ظالمانہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے نجات حاصل کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے عمومی بنیادوں پر ایسے اقدامات شروع کر رکھے ہیں جن سے چھوٹے ڈیموں سے علاقائی مقامی لوگوں کو اس بجلی کی سہولت کو نہ صرف سستی بنیادوں پر مہیا کیا جائے گا بلکہ مہنگائی سے بھی اور لوڈ شیڈنگ سے بھی نجات مل جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میر عبدالگلزار، وقت نیوز، مانسر۔